الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خير الناس مين فون الناس. الخدمة فونديشن نے موٹروے انٹرچینج پہ یہاں پہ مسافروں کے لیے افطاری کا بندوبست کیا ہے، کیونکہ سارے شاہراہوں پہ ہوٹل بند ہے، لوگوں کو کھانے پینے کی چیزیں مہیا نہیں ہے، ان کو بہت تکلیف ہے، اس لیے الخدمت فونڈیشن نے یہاں پہ یہ افطاری کا لنچ بکس اور ان کے لیے مشروبات کا ارینجمنٹ کیا ہے، اور چونکہ حکومت کی طرف سے گیدرنگ پہ پابندی ہے، اس لیے ہم ان کے پروٹوکول کا خیال رکھتے ہوئے یہ لنچ بکس ان کو گاڑیوں میں مہیا کرتے ہیں. جزاک اللہ.